السلام علیکم بہن، کیسے ہو صاحب؟ دوست خیریت سے ہو؟ الحمدللہ دوست آئے ہوئے سندھ سے آئے ہیں اور کوئٹہ سے آئے ہیں. آپ کدھر سے ہیں؟ ہم اوکے سے آئے ہیں الحمدللہ سے. آپ ویڈیو انٹر دیکھیں، پشتو والے بھائی پشتو میں بات کریں گے اور سندھ والے بھائی سندھی میں بات کریں گے، اور آپ ویڈیو دیکھیں انجوائے کریں. ماشاء اللہ یہ جانور جتنے بھی لیے وہ بھی آپ کو بتائیں گے، اور شوقیہ چیزیں لیے ماشاء اللہ. کل سے آئے ہوئے تھے مہمان، رات آئے لیٹ اور ہم نے صبح خریداری کر لی، کچھ رات دیے تھے جانور ماشاء اللہ سارے بہترین، اور سارے اپنی پسند پسند کے جو بھی آئے ہوئے انہوں نے خریداری کی ہے ماشاء اللہ. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں، فالو ضرور کریں تاکہ آپ کو ہر روز کی اچھی ویڈیو آپ کو ملے ان شاء اللہ سے. اس میں آپ معلومات بھی ہوتی ہے، آپ معلومات بھی لے سکتے ہیں ہم سے، ہر طرح کے جانور کس طرح پالے جاتے ہیں اور کس طرح کے جانور لیں اور اس میں کتنا منافع آتا ہے، وہ ساری آپ کو ڈیٹیل میں ان شاء اللہ سمجھائیں گے بات. اور ابھی چلتے ہیں بھائی سے بات کرتے ہیں، پٹھان بھی ہیں کوئٹہ سے آئے ہوئے، دو بھائی ہمارے لیے فرینڈ بھی ہیں اور ان سے پہلے بات کرواتے ہیں ان شاء اللہ سے. ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھیں، سارے کی بات کروائیں گے جو بھی بھائی ہیں. السلام علیکم بھائی، کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہو؟ ادھر دکھا بھائی، کیا نام ہے آپ کا؟ سید علی. آپ بتاؤ. آپ احمد تیمور. احمد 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 میں پہلے آپ نے کارگو بھی کروایا تھا ہم سے جانا؟ جی جی. پہلے کارگو میں کوئی فرق تو نہیں آیا تھا آپ سے؟ نہیں نہیں، شکر ہے جو چیز ویڈیو میں دکھائی گئی تھی وہی چیز ہم تک پہنچی ہے الحمد للہ. اور آج آپ خود فارم پہ آ گئے ہیں جانور لینے کے لیے، اور آپ دوستوں کو بتایا اپنے پشتو زبان میں کہ ہم نے کتنا جانور لیے، سجاوٹ میں کتنا جانور تعداد میں ہیں، جو دوست آنا چاہتے ہیں ان کو بتا سارے ڈیٹیل کے ساتھ. ادھر دیکھو آج سر آجاد بھائی، جاول بھائی کو فارم کی ڈیڑھ سو ایسا جانور پہوانا ماشاء اللہ تقریباً پتہ آزاد کی ڈیڑھ دانے اور سر دی اور دئی شکا روبار کئی داود داد بانے میں خاص ہی تقریباً پہ یو لگ دو ڈیڑھ ہزار روپئے بن گئی ڈیڑھ سو ایسا دانے دی ماں شوق شہی دی ان شاء اللہ اللہ پاک رہا پاک. اور جو دوست آنا چاہتے ہیں ان کو بولو سجاوت بھائی کے پاس میں جو آنا چاہتا ہے شوق لے رہی ہو دائی وانا نو شوق لے رہی ہے سجاوت بھائی فارم تارا سی رابطہ اور سرا ہوئی کوئٹہ کون سی جگہ سے ہو؟ اور مجھے کوئٹہ رہا ہے بالمنڈی چوک سرا کا جی پہلے بھی منگوا چکا ہے بھائی بالکل منگوا چکا ہے ماشاء اللہ سے. اور دل خوش ہو نا آپ لوگ؟ بالکل مجھے خوشحال ہو پتا جائے وانا نو بھائی. اللہ شکریہ الحمد للہ. یہ پکڑو تو بکریاں. اور ابھی یہ بھائی کھڑے ہوئے اس سے بات کرو. السلام علیکم. کیا نام ہے آپ کا؟ ساجد. ساجد بھائی کہاں سے ہے آپ؟ کاموں کے ضلع گوجرانوالہ. آپ نے ایک بکرا لیا ہے؟ ایک بکرا لیا. بھائی نے ایک بکرا لیا ہے، وہ پٹھان بھائی نے دو بکرا لیے ہیں ماشاء اللہ. اور کاموں سے کون سی جگہ سے آئے ہیں؟ کاموں کی محلہ سلامت پورا. سلامت پورا. پہلے آپ نے بھی کارگو کروائے تھے ہم سے جانور؟ ہاں جی، پہلے بھی ہمیں پانچ بکریاں لیے، چار بکریاں لیے، ایک بکرا لیا تھا وہ قربانی کر دی ہے ماشاء اللہ. ابھی بکرے کی ضرورت ہے، پھر میں بکرا لینے آیا ہوں، خود آیا ہوں، فارم بھی دیکھنے آیا ہوں. مہمان نوازی بھی بہت اچھی ہے الحمد للہ، انہوں نے گائڈ بھی بہت اچھا کیا. جانور کتنے زیادہ کھڑے ہیں ہمارے فارم پہ؟ ادھر دیکھیں آپ لوگوں نے کتنے کھڑے ہوئے ہیں. پانچ جانور ہمارے پاس کتنے کھڑے ہوئے لاٹے ہیں؟ ادھر بہت جانور ہیں الحمد للہ، زیادہ اچھے جانور ہیں، خوبصورت جانور ہیں. جو دوست آنا چاہتے ہیں کیا بتاؤ گے آپ؟ آئیں ان شاء اللہ آپ کو آرام سے کم ریٹ پہ ملے گی ان شاء اللہ. ان شاء اللہ بکرا دکھایا تھا ادھر، بکرا جانور میں بکرا لیا بھائی نے ماشاء اللہ، پیور گلابی اور بڑی پیاری چیز ماشاء اللہ سے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ چیز ہے گفٹ پیک بھائی نے لیا ماشاء اللہ، جھالر والا بچہ ماشاء اللہ اگلے سال کے لیے بکریوں کے لیے ماشاء اللہ لیا ہے. آ جاؤ ادھر آ جاؤ. اور یہ بڑی پیاری چیز، ابھی آؤ بھائی سے بات کرواتے ہیں ان شاء اللہ سے اور مکمل ایڈریس بھی پوچھے گا. سامنے کیا نام ہے آپ کا؟ جلا والے صادق علی کھوسا سے. ادھر دیکھو صادق صاحب ماشاء اللہ ہے، کھوسا صاحب. صادق بھائی کون سی جگہ سے آپ؟ کون سی جگہ سے؟ آپ نے کتنا جانور لیا؟ اور آپ سندھی میں بات کرو زبردست. اور جو آنا چاہتے ہیں سندھی کو بولے ادھر آؤ، نہ ٹینشن کرنے کی بات نہیں ہے. وہی بتاؤ ڈیرا غازی خان آ جائیں سجاول گھوٹ فارم میں، انشاءاللہ یہاں اچھے اچھے جانور زبردست. ہم نے سجاول گھوٹ بھائی بھائی دیکھ رہے ہو ادھر سے بھائی، دکھاؤ ادھر آؤ جی. مہمان نوازی میں بھی اچھے، ہاں سارا کچھ رہائش کی جگہ بھی ہے، سارا کچھ الحمدللہ. مہمان نواز بھی ہیں آپ اس میں بتاؤ نا، سندھ میں بتاؤ نا. مہمان نواز بھی ہیں جی جی، زبردست ماشاءاللہ. اچو بکری خرید کے زبردست نسل جا ڈیرا غازی خان جا زبردست بکری. ابھی وہ بھائی سے بات کرواتے ہیں اور بھی آئے ہوئے ہیں. سندھ کون سی بات ہے؟ اور یہ جاوید بھائی ہمارے ماشاء اللہ دوست ہیں. السلام علیکم جاوید بھائی، ٹھیک ہو؟ جاوید بھائی کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟
कहां से आए हो? सही सिंध में बात करो ना। नहीं अस आया हूं जिलो खैरपुर तहसील ठरी में। आए शहर अस जो पीरो सारा अस 13 बकरियों बकियों से ये आई हिकड़ी नाकी बकरी तो जी आ मशहूर हुआ अस के वणी वई हुआ बकरी से आई दो गुलाबी बकियों से बकरियों माशाल्लाह ये भाऊ जो को सजावल दाडो भलो मानू आ आई अस नाल दाडो तावन के दाडो मेहमान नवाज भी आए खरीदारी तो अब कौन सी जगह से आए हैं? जिला खैरपुर इधर दीवानी साहब। जिला हमारा खैरपुर है, तहसील ठरी मीरवा है और शहर हमारा पीरवा से है। ये भाई उधर से आए हैं, टेंशन तो नहीं आप लोगों को? नहीं नहीं, हमारा कोई टेंशन नहीं है। हमारा चला ये सारा माल छोड़ के दिखा लो यार, मजा आ गया। हमारा माल छोड़ जमा, सारा माल छोड़ जमा, नाची को चला के नाची ये ऐसा नाची बकरी हमें बतिया ये जमल हलम दिया तो थोड़ो डांस कर दिया बकर वो पेवर गुलाबी गुलाबी नसल जो बकर ब्रीडर वो जैसे सिंधी में सान चाहता बकरी सान असो यो बाकी हे जो पांच बकरियों अल्लाह नसीब करे यार आपके। ठीक है साईं, मेहरबानी दुआ कजो अल्लाह नसीब असली बकरियों ख्याल करी असा पांजे मंजिल मकसूद के पुजन। ठीक है साईं, मेहरबानी बाबा, थैंक यू। दर खोलो, खोलो अंदर आ के खोलो इन खिला के रख दे। रोज गली बाहर काटो।